السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں حکیم زید سلطانی جیسا کہ آپ احباب کو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ کے لیے بہت سی معلوماتی اور صحت سے متعلق گفتگو ہوا کرے گی جو آپ کے لیے نہایت فائدہ مند ہوگی اور یہ جو گفتگو ہے وہ ہمیشہ کے لیے آپ کو فائدہ دے گی آج میں آپ کے سامنے اللہ تعالی کی نعمتوں میں سے ایک ایسی بہت پیاری نعمت دودھ کے اوپر گفتگو کروں گا اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے ہے کہ دودھ جو ہے اللہ نے تمہارے لیے چوپایوں میں ایک نشانی ہے نشانی رکھی ہے دودھ جو ہے اللہ نے چوپایوں میں سے گوبر اور خون کے درمیان سے اللہ تمہارے لیے دودھ کو خالص دودھ پیدا کرتا ہے جو بڑا خوشگوار ہوتا ہے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا اللہ نے جنت میں دودھ کی ایسی نہریں بنائی ہیں جن کا ذائقہ نہیں بدلے گا اسی طرح سفر معراج میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ اور شراب پیالوں میں پیش کی گئی لیکن آپ نے فطرت کو پسند فرمایا دودھ کو پسند کر لیا اور آپ نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا دودھ میں اللہ نے چکناہٹ رکھی ہے دودھ میں چکناہٹ ہوتی ہے دودھ جو ہے وہ ظاہری طور پر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک مرکب ہے لیکن یہ تین طرح کے مرکب سے مل کر بنا ہے پنیر گھی اور پانی پنیر جو ہے وہ بد والا ہے اور غذائیت بخشتا ہے گھی جو ہے وہ حرارت اور رتوبت میں موتدل ہے اور انسانی جسم کے لیے بڑا خوشگوار ہوتا ہے صحت افزا ہے اور پانی جیسا کہ آب عوام کو معلوم ہے کہ یہ اسحال لاتا ہے اور تر و تازگی انسان کے لیے لے کر آتا ہے دودھ جو ہے وہ زیادہ تر معتدل اور رطوبت والا حرارت والا ہوتا ہے بعض لوگ اسے کہتے ہیں کہ دودھ دوتے وقت اس میں حرارت اور رطوبت زیادہ ہوتی ہے اور بعض نے اسے برودت یعنی ٹھنڈک والا اور قرار دیا رتوبت میں معتدل قرار دیا ہے لیکن جو دودھ دوتے وقت جو خالص اسی وقت جو دودھ ہوتا ہے وہی دودھ ترو تازہ اور خوشگوار ہوتا ہے اور اس کی بو بھی خوشگوار ہوتی ہے اور لیکن سب نہیں جس کو مانا ہے وہ یہ ہے کہ اگر دودھ پیدائش کے چالیس دن بعد جو دودھ ہوتا ہے وہ عمدہ اور رتوبت والا زیادہ ہوتا ہے اس میں جانور کا بھی اس کی چارے کا بھی خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے جس جانور کا گوشت موتدل ہو اور جس جانور کا چارہ موتدل ہو پانی موتدل ہو اس جانور کا دودھ جو ہے خوشگوار ہوا کرتا ہے دودھ جو ہے وہ اندہ خون پیدا کرتا ہے اور جسم میں ترو تازگی لاتا ہے دودھ رنج و غم میں بڑا مفید ہے اگر دودھ میں شہد ملا کر پیا جائے تو یہ اندرونی زخموں اندرونی بیماریوں کا علاج کرتا ہے سینے اور پھیپھڑوں کے لیے بڑا موافق ہے دودھ جو ہے وہ جما کے ضرر کو دور کرتا ہے البتہ دودھ جو ہے وہ سر میدا جگر تلی اس کے لیے تھوڑا سا نقصان دہ ہے اور سبھی نے کہا ہے دانتوں اور مسوڑوں کے لیے یہ نقصان دہ ہے اگر دودھ پینا ہے تو اس کے بعد لازمی طور پر کلی کرنی چاہیے کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا اس کے بعد پانی منگوا کر کلی فرمائی اور آپ نے اسی وقت فرمایا تھا کہ دودھ میں چکناہٹ ہوتی ہے آج کے لیے اس لیکچر میں اتنا ہی آئندہ انشاءاللہ دودھ بیڑ بکری گائیں اونٹنی کے دودھ کے بارے میں اس کی غذائیت کے بارے میں بتایا جائے گا اللہ رب العزت ہمارا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ